امام جعفر صادق علیہ السلام نے فرمایا، تین کام کبھی بھی محرم میں نہ کیا کرو۔ پہلا کام، ان ایام میں اپنے عورتوں اور اپنے غلام پہ ظلم نہ کرو، کیونکہ ان ایام میں جو انسان اپنی عورتوں یا اپنے غلاموں پہ ظلم کرتا ہے، ان کے ساتھ ناانصافی کرتا ہے، وہ اپنے رزق کے دروازے آنے والے پورے سال کے لیے بند کر دیتا ہے۔ دوسرا کام، ان محرم کے ایام میں اپنے گھروں میں خوشیاں نہ منایا کرو، کیونکہ ان ایام میں جس گھر میں خوشیاں قائم ہوتی ہیں، رحمت و برکت بانٹنے والے فرشتے اس گھر کی طرف رخ نہیں کرتے۔ اور تیسرا کام جو اس محرم میں کرنے سے خود کو دور رکھنا، وہ جھوٹ بولنا ہے۔ اس محرم میں اپنے فائدے کے لیے کبھی بھی جھوٹ نہ بولنا، کیونکہ جو انسان ان ایام میں اللہ کے کسی بندے سے جھوٹ بولتا ہے، تو اللہ پاک وہ غیبی دروازے جن کے توسط سے انسان کو دولت ملنی ہوتی ہے، رزق ملنا ہوتا ہے، وہ بند کر دیتا ہے۔